बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ उम्मे मूसा और आप देख रहे हैं असरा एक्सप्रेस यूट्यूब एंड फेसबुक चैनल। आइए आज कुछ सुनहरी बातों पर अमल करने की कोशिश करते हैं। तो शुरू करते हैं। दानाइयों में आला दर्जे की दानाई तकवा और कमज़ोरियों में सबसे बड़ी कमज़ोरी बदअखलाकी और बद आमाली है। बहादुर वो है जो मुसीबत के वक्त सब्र व तहम्मुल से काम ले और आड़े वक्त में पड़ोसी की मदद करे। अल्लाह ताला बेहतरीन बदला लेने वाला है। वो शख्स सबसे बेहतरीन जिंदगी बसर करता है जो अपनी ज़रूरियात के लिए किसी गैर पर भरोसा नहीं करता। तुम्हारी उम्र बराबर घटती जा रही है। बस जो कुछ तुम्हारे हाथ में है उससे किसी की मदद करो। जब जिस्म मौत के लिए तो अल्लाह ताला की राह में शहीद होना सबसे बेहतरीन है। जल्दबाजी हिमाकत है और ये बदतरीन इंसानी कमजोरी है। आला दर्जे का माफ करने वाला वो है जो बदला लेने पर कादिर हो मगर अफू दरगुजर से काम ले। जो काम तुम्हारे करने का नहीं, यानी जो काम तुम्हारी ताकत से बाहर हो, उसके करने की जिम्मेदारी अपने सर ना लो। आला दर्जे का फयाज वो है जो ऐसे लोगों से हुस्ने सलूक करे जिनसे उसे कोई उम्मीद या आसरा ना हो। अमले सोहले इंसान को खुद ब खुद काबिल तारीफ बना देता है और एक अंजाम खुद ब खुद साथ साथ चलता है। जालिमों के साथ रहना बजाय खुद जुर्म है। सरदार बनना चाहते हो तो जिद्दोजहद को अपना मामूल बनाओ। अपने काम के सिले की वाजिब से ज्यादा उम्मीद न रखो। वो सब रुखसत हो गए जिनसे मुझे मोहब्बत थी और अब मैं उन लोगों में हूं जो मुझे पसंद नहीं। दौलत का बेहतरीन मसरफ ये है कि उससे इज्जत और आबरू को बरकरार रखा जाए। किसी चीज की शिद्दत से ख्वाहिश महज बुरी बात नहीं बल्कि ये मोहलिक भी है। मुरव्वत ये है कि जब वादा कर उसे पूरा करे। ए अहमक, कभी तूने खुदा पर भरोसा किया तो होता। खुदगर्जी काबिले नफरत शय है। दुनियादारों ने हमेशा नापायदार अशिया पर तवक्कल किया, लेकिन अफसोस कि उन अशिया ने भी उनको धोखा दिया। दुनिया अगरचे दुनियादारों के लिए बहशत है, लेकिन आकबत में उनका कुछ हिस्सा नहीं। जब भी कोई राहे फ़कर पर आया, मुकर्रबीन हक ने उसको वही प्यार दिया जो इनको उनके खुदा ने दिया था। समा बंदगान खुदा को नेमत से माला माल करती है, इसलिए समा अहले अल्लाह पर जायज़ करार पाई। इखलाक पैदा कर, क्योंकि औसाफ़े हमीदिया भी उन इखलाक पर ही मुनहसर हैं। आशिक खुदा पर आशिक हो, क्योंकि हो सकता है वो भी अपने इश्क में तुझे मुब्तला कर दे। जब तक राज़े इलाही मालूम नहीं होता, दरियाए अबूदियत से अबूर हासिल नहीं होता। अपने औकात और इन्फास दोनों की निगहबानी करो। जो शख्स सिर्फ खुदा के लिए कोई काम करे वो ज़रूर सवाब पाएगा। जो तुम्हें मालूम नहीं दूसरों से पूछ ले, यही तेरे हक में बेहतर है। खल्क की राह में हक और हक की राह में खल्क नहीं है। सादिक शख्स की अलामत यह है कि लोगों के साथ मिला जुला रहे और दिल में अकेला हो, सिर्फ अल्लाह ताला के साथ हो। जवां मर्दी ये है कि दूसरे की भलाई इसी तरह की जाए
جیسے اپنے لیے کی گئی ہو۔ ایک دفعہ آگ اٹھا کر چل پڑے کہ جا کر کعبہ کو جلاتا ہوں تاکہ اس سے ہٹ کر لوگ خداوند کعبہ کی طرف متوجہ ہوں۔ بے غرض اور محض اللہ کی خاطر دوستی رکھنے والا دوستی کے قابل ہے۔ فرمایا کہ تو جنت طلب نہ کر کہ خود جنت تیری طلبگار ہو، اور تو دوزخ سے نہ بھاگ بلکہ ایسی شے سے بھاگا کر جس کی وجہ سے خود دوزخ تجھ سے بھاگے۔ موحد وہ ہے کہ اگر اس کے سامنے تمام عالم درہم بھرم ہو جائے تو بھی اسے ذرہ بھر پریشانی نہ ہو۔ 3 چیزوں کی دوستی مضر ہے۔ نمبر 1 نفس، نمبر 2 زندگی، اور نمبر 3 مال۔ غنا کی حقیقت یہ ہے کہ تو اپنے ہم جنسوں سے مستغنا ہو، اور حقیقت فقر یہ ہے کہ تو اپنے ہم جنسوں کا محتاج ہو۔ جب انسان صادق ہو تو نیک کام کرنے سے پہلے ہی اس میں لذت پاتا ہے۔ سوچ و بچار کی حفاظت کرو، اچھے خیالات کی حفاظت کر، اس لیے کہ یہ تمام چیزوں کا مقدمہ ہے، کیونکہ جس کسی کا اندیشہ درست ہو گیا اس کے بعد جو کچھ بھی واقعہ ہوگا افعال اور احوال سے وہ سب درست ہوگا۔ خطرات نفس کو دور کرنے والی عبادت سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں۔ نفس کی پیروی سے زیادہ کوئی چیز مضر نہیں۔ صحبت کی خوبی یہ ہے کہ جو اپنے پر فراخ جانو وہ ہم نشین پر بھی فراخ جانو۔ جو کچھ اس کا ہو اس میں طمع نہ کرو، اس کی جفا پر تحمل کرو۔ خطا پر اس کا عذر قبول سمجھو، اس کو انصاف دو اور اس سے انصاف نہ لو۔ اس کے مطیع بنو اور اس کو مطیع نہ بناؤ۔ جو کچھ تمہیں اس سے ملے اسے بہت زیادہ اور بڑا جانو، اور جو تم سے اسے پہنچے اسے تھوڑا اور حقیر جانو۔ آخر نکر تصوف ہے، اور تصوف حال کا چھپانا ہے، اور اپنے مال و جان کو اپنے بھائیوں پر خرچ کرنا ہے۔ فرمایا اللہ تک پہنچنے کے 2 راستے ہیں، ایک نبوت اور دوسرے اتباع رسول۔ نبوت تو مرتفع ہو گئی، اتباع نبوت طالب حق کو لازم ہے۔ بغیر اتباع نبوت کے وصل حق حاصل نہیں ہو سکتا۔ جس کو پرندوں کی آوازوں اور درختوں کا ملنا اور ہوا کا چلنا سماع میں نہ آئے وہ سماع کے دعوے میں جھوٹا ہے۔ ذاکر حقیقت کو اللہ ایک نور عطا کرتا ہے جس سے وہ تمام ہستی کا ذرہ ذرہ مشاہدہ کرتا ہے، اور اسے ذکر سے ایسی لذت حاصل ہوتی ہے کہ اس کی حلاوت کی لذت کو وہ برداشت نہیں کر سکتا۔ کسی نے کہا آپ کو کوئی حاجت ہو تو بیان کر۔ میں نے کہا کہ مجھے خدا سے بھی حاجت نہیں، اس لیے کہ میں راضی برضا ہوں، پھر بھلا مجھے بندے سے کب حاجت ہو سکتی ہے؟ شکم جب سیر ہو جاتا ہے تو دوسرے تمام اعضاء شہوت کے بھوکے ہوتے ہیں، اور جب شکم بھوکا ہوتا ہے تو اعضاء شہوت سے سیر ہوتے ہیں۔ اگر ایک دوست سے خیانت دیکھو تو عتاب مت کرو، کیونکہ وہ ایسی بات کہے گا جو اس سے بھی زیادہ سخت ہوگی۔ بھوک آخرت کی اور شکم سیری دنیا کی کنجی ہے۔ بہترین سخاوت وہ ہے جو حاجت کے موافق ہو۔ جو کوئی دن کرے اس کا اجر رات کو پا لیتا ہے، اور رات کو کرے تو دن کو۔ اگر نقد ثواب نہ پائے تو جانو کہ آخرت میں بھی نہ پائے گا۔ قبولیت کی راحت چاہیے تو فوراً مل جائے۔ آپ مناجات میں کہا کرتے تھے کہ الہی جو شخص تیرے احکام کی پابندی نہیں کر سکتا،
کیوں کر تیری خدمت کے قابل ہو سکتا ہے۔ الہی، جس کو تیری نافرمانی کرنے سے آر نہیں، وہ کیوں کر تیری رحمت کا امیدوار ہو سکتا ہے۔ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ اگر آپ ایسی ہی اسلامک اور موٹیویشنل ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ شکریہ۔